जिस बेंच में जारी है वो बेंच पहले 9 से शुरू हुआ, 9 अरकान के बाद फिर 7 हो गए, 7 के बाद फिर 5 हो गए, 5 के बाद फिर 4, और आज मालूम हुआ है कि 4 में से भी एक मुअज़्ज़ज़ मोहतरम जज जमाल मंदोखेल साहब ने जो है वो समाअत से माज़रत की है, लेकिन उन्होंने जिस बुनियाद पे माज़रत की है वो सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर मुअज़्ज़ज़ जज हैं। उनकी बात पे हम सबको एतबार है, एतबार होना चाहिए, यकीन है, यकीन करना चाहिए। उन्होंने अपने इख्तलाफी नोट में जो बातें लिखी हैं वो इंतहाई अफसोसनाक इस हवाले से नहीं कि ये उन्होंने इख्तलाफी नोट दिया है, अफसोसनाक इस हवाले से कि अगर इंसाफ के आला तरीन मनसब के ऊपर बैठे लोग जो हैं वो इन रवैयों का इजहार करेंगे जो रवैया उन्होंने उसमें बयान किया है कि फ़ैसला लिखते वक्त मुझसे मुशावरत नहीं की गई, मेरी राय ही नहीं ली गई और फ़ैसला जो है वो तहरीर कर दिया गया। ये इंतहाई जो है वो अफसोसनाक बात है। ये एक कौमी साने से कम ये बात नहीं है। ये आज पूरी कौम को, और मैं समझता हूँ कि हमारी जो बार्स हैं, जो बार्स की मुंतखब लीडरशिप है, ये उनके लिए सबसे पहले ये एक अलमिया है कि ये बात जो है वो सामने आई है। दूसरा अलमिया ये है कि काजी फैज़ ईसा की सरबराही में एक लार्जर बेंच ने जो है वो फ़ैसला दिया, फुल बेंच, लार्जर बेंच ने, और उन्होंने 100 मोटो के मतलब एक बड़ा मुफस्सल फ़ैसला दिया। वो एक अदालत का फ़ैसला है, वो सुप्रीम कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ जज का फ़ैसला है। कानून के एक अदना तालिब इल्म के तौर पे मैंने आज तक ये बात नहीं सुनी कि सुप्रीम कोर्ट के बेंच के फ़ैसले को सर्कुलर के ज़रिए से जो है वो इनअफेक्टिव कर दिया जाए। ये भी आज हुआ है। और रजिस्ट्रार हाई कोर्ट ने, जिसकी मैं समझता हूँ कि एक मुअज़्ज़ज़ जज या एक सुप्रीम कोर्ट के बेंच के सामने कोई हैसियत नहीं है, उनकी रजिस्ट्रार के तौर पे जो हैसियत है वो अपनी जगह पे वो काबिल इज़्ज़त हैं, लेकिन एक सुप्रीम कोर्ट के बेंच के मुकाबले में उनकी राय और उनका सर्कुलर, और उस सर्कुलर के ज़रिए से सुप्रीम कोर्ट के बेंच को जो है वो इनअफेक्टिव कर दिएगा। उनके फ़ैसले को उन्होंने कहा ये फ़ैसला जो है ये यहाँ पे लागू होता है, वहाँ पे नहीं होता, वहाँ पे होता है, वहाँ पे नहीं होता। इसी तरह से जबकि वो फ़ैसला जो है वो फील्ड होल्ड कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट के उस बेंच का फ़ैसला जो काजी फैज़ ईसा की सरबराही में कायम था, उसने जो फ़ैसला सुनाया है वो फ़ैसला जब तक उससे बड़ा बेंच या वो फ़ैसला चैलेंज नहीं होता उस वक्त तक वो फ़ैसला फील्ड होल्ड करेगा, वो सब पे पाबंद होगा। वो एक सर्कुलर के ज़रिए से जो है वो उसको इनफेक्टिव जो है वो नहीं किया जा सकता। और अगर ये प्रैक्टिस हो तो फिर तो सर्कुलर तो फिर जारी होने शुरू हो जाएंगे। ये फिर कोई और डिवीज़न भी जो है वो सर्कुलर जो है वो जारी कर सकता है, कोई जो है वो किसी मिनिस्ट्री का जो है वो डिवीज़न वो भी सर्कुलर जारी कर सकता है। हम भी जो है वो रोज़ सर्कुलर जारी करते हैं। ये इंतहाई अफसोसनाक और एक जो है वो अलमिया की बात है। इसी तरह से ये बतौर कानून के एक तालिब इल्म के मैंने ये आज तक नहीं सुना कि कोई मुअज़्ज़ज़ जज किसी काज के ऊपर रिक्यूज़ कर जाए और उसके बाद वो दोबारा काज अगर समाअत के लिए तो दोबारा उसमें बैठ जाए। ये भी कभी नहीं हुआ।
اس بینچ میں جو کہ 9 سے شروع ہو کے اب 3 پہ آ گیا ہے، اس میں ایک معزز جج جن کا مجھے بے پناہ احترام ہے ان کی ذات کا، لیکن میں ان کے فیصلے کی بات کر رہا ہوں. یہ ان کا فیصلہ بھی کہ جب انہوں نے پہلے ریکیوز کیا ایک مرتبہ، بینچ سے علیحدہ ہوئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اب یہ دوبارہ جب کاز آیا تو اب وہ بینچ کا جو ہے وہ دوبارہ حصہ ہے. یہ چیزیں جو ہیں جن کا میں نے ذکر کیا ہے، کچھ اور چیزیں بھی ہیں جو اس سے متعلق جو ہے وہ جن کے اوپر بات کی جا سکتی ہے، لیکن میں معزز چیف جسٹس آف پاکستان جو کہ پوری قوم کے بڑے ہیں، جن سے پوری قوم کو توقع ہے کہ وہ ایک بحرانی کیفیت جو ایک فرد واحد نے جو فتنہ ہے، اس فتنے نے 10 سال محنت کی ہے. 2014 سے وہ شروع ہوا ہے اور یہ 2023 میں آ کے اس فتنے نے ملک کو اس جو ہے وہ نہج پہ لا کے کھڑا کر دیا. سیاسی طور پہ بحران، انتظامی طور پہ بحران، اور جوڈیشری کو بھی اس نے بحران میں مبتلا کر دیا. معاشی طور پہ بحران یہ بھی اسی کا پیدا کرتا ہے. یعنی وہ فتنہ جو ہے وہ ایک بحرانوں کا منبع ہے. ہر برائی، ہر بحران اس سے جنم لیتا ہے. یہ جو بحران ہے جو جوڈیشری میں ہے، جس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں، اس کا بھی ماخذ وہی ہے. ہر برائی اسی سے شروع ہوتی ہے اور اسی پہ جا کے ختم ہوتی ہے. اگر قاضی فیض عیسیٰ کے اوپر جو ہے وہ ریفرنس دائر نہ کیا جاتا اور قاضی فیض عیسیٰ کی فیملی کو انہی کورٹ میں اور انہی سڑکوں پہ اور یہ FBI کی بلڈنگ میں جو ہے وہ رسوا نہ کیا جاتا، انہیں جو ہے وہ ان بلڈنگوں میں جو ہے وہ رلایا نہ جاتا، تو شاید بلکہ مجھے تو یقین ہے کہ یہ بحرانی کیفیت پیدا نہ ہوتی. یہ بحرانی کیفیت بھی اسی فتنے کے جو ہے وہ عمل کا جو ہے وہ نتیجہ ہے. اور یہ جو اسمبلیوں کا بحران، یہ بھی اس نے توڑی ہے. میں چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ اپیل کروں گا کہ اب اس بات کا جائزہ لینا ضروری ہو گیا ہے کہ یہ فتنہ جو ہے یہ کس طرح سے اس ملک میں جو ہے انٹروڈیوس ہوا اور کس طرح سے پچھلے 10 سالوں سے اس ملک کو جو ہے وہ بحران در بحران جو ہے وہ کا شکار کر رہا ہے. اور یہ چاہتا ہے کہ اس ملک میں افراتفری ہو، اس ملک میں انارکی ہو، اور خدا نہ خواستہ ملک کا جو ہے وہ نقصان ہو. اس بات کا بھی جائزہ لیں کہ اس نے جو 10 سالوں میں کیا ہے، اس کے تمام اقدامات، اور خاص طور پہ یہ اسمبلیاں توڑنے کا اقدام جو ہے، اس کے پیچھے جو ہے وہ کون ہے. یہ اسمبلیاں آئینی طور پہ نہیں توڑی گئیں. یہ اسمبلیاں دونوں جو صوبوں کے وزراء اعلیٰ تھے انہوں نے نہیں توڑی. وہ ببانگ دہل کہتے رہے کہ ہم نہیں توڑنا چاہتے، MPs کہتے رہے ہم نہیں توڑنا چاہتے. یہ اس فتنے کی دھونس تھی، اس کا تکبر تھا، اس کی ضد تھی، اس کا پروگرام تھا یا اس کا ایجنڈا تھا کہ اس نے جو ہے یہ اسمبلیاں توڑی. اس بات کا جائزہ لیا جانا چاہیے. جب یہ 9 رکنی بینچ بیٹھا تھا تو ایک معزز جج نے یہ معاملہ جو ہے وہ اٹھایا بھی تھا. تو میں اب آخر میں یہ اپیل کروں گا تمام معزز جج صاحبان سے بالعموم اور چیف جسٹس آف پاکستان سے بالخصوص. ماشاءاللہ وہ بہت سمجھدار، بڑے بیلنسڈ، بڑے دانا انسان ہیں کہ انصاف ہونا نہیں چاہیے، انصاف ہوتا نظر آنا چاہیے. یہ آپ ہی کا بنایا ہوا جو ہے یہ قول ہے، ان معزز عدالتوں میں بیٹھے ہوئے بڑوں کا بنایا ہوا قول ہے. ایسی صورتحال میں اب اگر فل بینچ بیٹھ کے اس معاملے کو ڈیسائیڈ نہیں کرے گا، انصاف تو شاید ہو، میں توقع کرتا ہوں کہ آپ انصاف ہی کریں گے، لیکن انصاف ہوتا نظر نہیں آئے گا. اور قوم کو اگر اس مرحلے پہ انصاف ہوتا نظر نہ آیا
تو یہ ملک افراتفری اور انارکی کا شکار ہو جائے گا. جو اس فتنے کا ایجنڈا ہے وہ پورا ہو جائے گا. آپ اس کا حصہ نہ بنیں. آپ قوم کو انارکی کی طرف نہ دھکیلیں. آپ یا تو فل بینچ بنائیں اور اس معاملے کو جو ہے وہ اس طرح سے ڈیسائیڈ کریں کہ یہ تمام سٹیک ہولڈرز کو، تمام فریقین کو، جو بھی اس سے متعلق ہیں، ان سب کے لیے ون ون پوزیشن ہو، سب کا اس کے اوپر کنسنسس ہو. اگر ایسا نہ ہوا تو مجھے یہ خدشہ ہے کہ جس طرح سے سرکولر میں آج یہ لکھا گیا ہے کہ یہ جو فیصلہ کیا ہے قاضی فیض عیسیٰ کے بینچ نے وہ قابل عمل نہیں ہے، تو مجھے یہ خدشہ ہے کہ پھر ایسا ہونے والا جو فیصلہ ہے وہ پھر قابل عمل نہیں ہوگا. وہ پھر ایک اور نئے بحران کو جو ہے وہ جنم دے گا اور ملک کو جو ہے وہ مزید اس طرف دھکیلے گا جو کہ اس فتنے کا جو ہے وہ ایجنڈا ہے. بہت شکریہ.